الخباثت، دوسری شرارت یا تیسری شرارت کہیے، یہ شروع ہو رہی ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا، کب ہوا ہے یہ واقعہ اس کے متعلق کچھ زیادہ اندازہ نہیں ہوتا، لیکن ہوئے ہیں دو واقعات. ٹھہر جائیں، پھر اس کی بات شروع. ایک نئی بات تصرف کیا، یا ہمارے اساتذہ جو کہتے تھے اس کے مطابق یہ دوسری شرارت کہیے. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کہ وہ اس قال موسیٰ لقومہ، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا. قصہ یوں ہے کہ ایک آدمی مر گیا، اور اس آدمی کے قاتل کا پتہ نہیں چل رہا تھا کہ کس نے قتل کیا ہے، اور اللہ تعالی نے یہ حکم دیا کہ تم ایک گائے کو ذبح کرو، اور اس گائے کے گوشت کو اس آدمی میت کے ساتھ لگاؤ تو یہ زندہ ہو جائے گا اور بتا دے گا. بس اتنی سی بات ہے، خلاصہ یعنی ساری گفتگو کا یہ ہے. اس قصے کو اللہ تعالی نے بعد میں ذکر کیا، اور گائے کے ذبح کو اللہ نے پہلے ذکر کر دیا. ایک تو یہ بحث ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا یہ دو قصے ہیں یا ایک ہی قصہ ہے. عام طور پر مفسرین اس طرف گئے ہیں کہ یہ ایک ہی قصہ ہے جو شروع ہوتا ہے وہ اس قال موسیٰ، یہ 67 نمبر آیت سے لے کے، اور اس قصے کا اختتام ہوتا ہے 72، جہاں رکوع شروع ہو رہا ہے. رکوع کے بھی ایک آیت کے بعد 72 تک، یہ پورا ایک ہی، بلکہ 73 تک، یہ پورا ایک ہی قصہ ہے. اس کا ایک جز پہلے ہے، ایک جز بعد میں. اور ہمارے اساتذہ میں سے بعض ساتھ یہ کہتے تھے کہ یہ دو قصے ہیں، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ اس طرف مفسرین گئے نہیں. اس لیے بڑے ادب احترام کے ساتھ ان حضرات کی اس رائے سے اختلاف ہوتا ہے کہ باقی جو پچھلے حضرات تھے وہ چونکہ اس راہ پر چلے نہیں، اور یہ خالصتاً علمی مسئلہ ہے، کوئی ایمان کفر کی بحث تو ہے نہیں کہ آدمی اس میں پڑے. بہرحال یہ دو قصے ہیں یا ایک، تو جو پرانے حضرات نے لکھا ہے کہ یہ ایک ہی قصہ ہے پورا، اس کے مطابق آپ سے بات کہتے ہیں. اور اس سلسلے میں دوسری بات جو سمجھنی چاہیے وہ یہ کہ یہاں بہت سی روایات مل جائیں گی. وہ گائے کیا تھی، ایک بچہ تھا وہ گائے کو پالتا تھا، پھر اس کا باپ تھا، پھر وہ غریب لوگ تھے، پھر اس کے بعد گائے ذبح کی گئی، پھر اس کی کھال کا کیا بنا، اتنی طویل روایات ہیں. ان سب کے بارے میں ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے یہاں پر لکھا ہے کہ ان میں سے کوئی چیز بھی صحیح احادیث سے ثابت نہیں، اور روایات سب بنی اسرائیل کی ہیں. اور وہ کہتے ہیں اگر ہماری شریعت کے مطابق ہیں اور اس کو ماننے میں کوئی حرج نہیں تو ہم لے لیں گے، ادروائز اسے چھوڑ دیں گے، مگر کوئی بھی روایت اس سلسلے میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں. اب دیکھیے اس چیز کو. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، اور جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے یہ بات کہی کہ اِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ، اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتے ہیں کہ ان تذبحوا، کہ تم ذبح کرو بقرہ، ایک گائے. یہ واقعہ کب ہوا اور یہ کہاں پر ہوا؟ بنی اسرائیل کی تاریخ اور روایات کو اگر کوئی آدمی اچھی طرح کھنگالے گا تو وہ اس کا سراغ لگا لے گا. اب تک تو کوئی پتہ نہیں چلا گیا. قرآن پاک کی جتنی تفسیریں مسلمانوں میں لکھی گئی ہیں، ہمارے علم میں نہیں ہے کہ کسی نے بھی اس واقعے کا سن متعین کیا ہو اور جگہ متعین کی ہو کہ کس جگہ پر یہ واقعہ کب پیش آیا، کچھ پتہ نہیں چلتا. اگر کوئی آدمی جیوش لٹریچر کو سارا پڑھے اور اس کی وہ پوری تنقید کرے تو شاید کہیں نکل آئے. ایک جگہ البتہ بائبل میں آیا ہے کہ گائے جو تم ذبح کرو وہ ایسی ہونی چاہیے، ایسی ہونی چاہیے، ایسی ہونی چاہیے. وہ عبارت قرآن پاک کے ساتھ ملتی ضرور ہے، مگر یہ کہ واقعے کا تذکرہ نہیں ہے کہ گائے ایسی تھی یا یہ واقعہ ہوا تھا. تو کوئی بھی آدمی، اللہ اگر اسے توفیق دے،
تو اس بات کو دیکھتا رہے، سوچتا رہے، نظر سے گزرتی رہے، اور اگر کہیں یہ مل جائے تو اس کو لکھنا چاہیے، چھاپ دینا چاہیے تاکہ اور مسلمان بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ یہ کام کرنے کے ہیں جو اب تک مسلمانوں نے نہیں کیے۔ اور بھی کئی ایک چیزیں تھیں لیکن ہیں، چونکہ ایسے کام جن پہ کوئی ایمان، کوئی عقیدہ، کوئی ایسی چیز موقوف نہیں، صرف ہسٹری ہے، تاریخ ہے، تو بہت سے حضرات نے اس کی طرف توجہ بھی نہیں کی ہوگی۔ تو ارشاد فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے یہ کہا کہ ذبح کرو بکرا گائے۔ یہاں پر دو ترجمے کیے گئے ہیں، بکرا کا ترجمہ بیل سے بھی کیا ہے اور بکرا کا ترجمہ گائے سے بھی کیا ہے، اور بیل سے جن لوگوں نے ترجمہ کیا ہے وہ کم ہیں، اور بیل سے ترجمہ وہ اس لیے کرتے ہیں کہ آگے چل کے آپ اگر دیکھیں تو اللہ تعالی نے 71 نمبر آیت میں یہ جو فرمایا ہے کہ انہا بقرت اللہ ذلول تصیر الارض، کہ یہ ایسی ہونا چاہیے بیل جس نے زمین کو جوتا نہ ہو، ولا تسق الحرث، اور اسی طرح کھیتیوں کو پانی نہ پلایا ہو۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ کام بیل کرتا ہے، گائے نہیں کرتی، کہ گائے جو ہے وہ زمین کو نہیں جوتتی، بیل جوتا کرتا ہے، اور بیل ہی ہے جو راہٹ میں لگاتے ہیں۔ راہٹ سمجھتے ہیں؟ پانی نکالنے کے لیے کنویں سے، وہ جو گھومتا رہتا ہے۔ اس بنیاد پر کہ آگے یہ چیزیں آ رہی ہیں تو انہوں نے بکرا کا ترجمہ بیل سے کیا، لیکن اس کے علاوہ مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں دیکھیے آیت نمبر 68 میں، تو یہیں پر ہے کہ قال انہ یقول انہا بقرۃن، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، اللہ تعالی یہ فرماتے ہیں کہ ایسی گائے ہو، لا فارض ولا بکر، جو نہ بہت بڑھیا ہو اور نہ بالکل ہی بچیا ہو اور درمیان کی عمر کی ہو۔ تو وہ کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بیل نہیں ہے، گائے ہے، ان کی دلیل یہ ہے۔ اور گائے کی طرف بہت زیادہ حضرات گئے ہیں اور پلڑا ادھر کا جھکا ہوا معلوم ہوتا ہے۔ بہرحال ترجمے دونوں ہوئے ہیں، لیکن ہم اسے گائے سمجھ کے اس کی بات کرتے ہیں کہ اللہ تعالی نے فرمایا ان سے کہ تم ایک گائے کو ذبح کرو۔ اب گائے کو ذبح کرنے کا حکم کیوں دیا گیا، کسی اور جانور کے متعلق کیوں نہیں کہا کہ اونٹ کو ذبح کرو یا کوئی اور جانور لے لیتے؟ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ان کے دلوں میں مصر میں رہ رہ کے گائے کا تقدس بیٹھ گیا تھا، اور گائے کے ساتھ محبت، اس کی پاکیزگی اور اس کو خدائی درجہ دینا، یہ بیٹھ گیا تھا۔ اس وجہ سے یہ چیزیں ہوئی تھیں۔ شاید وہاں کے لوگ کانگریس میں رہے ہوں، اس زمانے میں کانگریس تھی، کوئی ہوگی ایسی پارٹی جن کے ہاں گائے کا بڑا مقام تھا، ہندوؤں کے ہاں جیسے ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالی نے حکم دیا اس کو ذبح کرو تاکہ وہ اس چیز کو دیکھیں، اور پھر اس کے بعد ذبح کریں تو دل سے وہ عقیدہ دور ہو، ختم۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے کتاب الام میں ایک جگہ تحریر فرمایا ہے کہ میں نے اپنے بچپن میں، یا یہ کہ بچپن کا شاید ذکر نہیں کیا، لیکن یہ تو فرمایا ہے کہ میں نے دیکھا ہے مکہ مکرمہ میں آئمہ کو کہ وہ پکی قبروں کو توڑنے کا حکم دیتے تھے مکہ مکرمہ، کیونکہ قبریں جب پختہ ہو جائیں گی تو ظاہر ہے کہ پھر ہوتے ہوتے ان چیزوں کی عبادت اور یہ چیزیں شروع ہو جاتی ہیں۔ تو کہتے پکی قبروں کو توڑنے کا حکم دیتے ہوئے میں نے اپنے زمانے میں آئمہ کو دیکھا۔ یہی بات یہاں اس لیے عرض کی جا رہی ہے کہ گائے کو ذبح کرنے کا حکم دیا کہ دیکھو گائے کو جو ہے تم ذبح کرو گے تو دل سے اس کی تقدس اور پاکیزگی اور اس کا معبود ہونا یہ ختم ہوگا۔ ارشاد فرمایا کہ یہ کرو، تو قالو، انہوں نے، قوم نے جواب دیا، اتتخذنا ہزوا، کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آپ ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہیں کہ زندہ تو کرنا ہے مردہ کو، اور حکم ہو رہا ہے گائے کو ذبح کرنے کا، تو یہ آپ ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہیں۔ قال اعوذ باللہ، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، ان اکون من الجاہلین، اس بات سے کہ میں نادانی کی حرکت کروں، میں جہالت کی بات کروں۔ اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالی کے احکامات کا مذاق اڑانا، اور شریعت نے جن چیزوں کے لیے حکم دیا ہے اور شریعت کے شعائر میں شمار کی جاتی ہیں،
ان کو اپنے مذاق کا نشانہ بنانا یہ جہالت کے کاموں میں سے ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں جہالت اختیار کروں نادانی کی بات. اس لیے مذہب کے جو معاملات ہیں ان کے ساتھ کبھی بھی مذاق کی چیزیں نہیں کرنی چاہیے. بہت سی چیزیں جنت جہنم اور آخرت اس حوالے سے لطیفے اور یہ چیزیں ان سے بچنا چاہیے. یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ کہنا کہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں جہالت سے یہ دلیل ہے اس بات کی کہ جو آدمی ایسی حرکتیں کرے گا کہ وہ شریعت سے مذاق اڑائے گا وہ جاہل ہو. وجہ اس کی یہ ہے کہ یہاں آپ دیکھیں انہوں نے کہا کہ آپ کیا مذاق کرتے ہیں, تو انہوں نے کہا میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں جہالت سے, یعنی اللہ کی باتوں کے ساتھ وہی مذاق کر سکتا ہے جو جاہل و نادان, تو میں ایسی نادانی کی حرکت نہیں کر سکتا. کئی جگہ پر ایسی چیزیں آئی ہیں کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے جو باتیں شایان شان نہیں تھیں ان سے اللہ کی پناہ مانگی, اور یہ تعوذات جو ہیں انہیں ایک کتاب میں جمع کر دیا. ہم نے بہت سی جو چیزیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی منقول ہیں وہ کتاب چھپی ہوئی بھی ہے, آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں. جی مجموعہ تعوذات ان اکون من الجاہلین, انہوں نے کہا میں اس سے خدا کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں نادانی کی بات کروں. قالوا ادعوا لنا ربک, انہوں نے کہا آپ مانگیے اللہ تعالی سے دعا, یعنی دعا کیجئے اللہ تعالیٰ سے یہ عرض کیجئے کہ یبین لنا ما ہیا, وہ واضح کرے, مبین اردو میں استعمال ہوتا ہے نا واضح چیز کھلی ہوئی, یہ بین دلیل ہے اس بات کی یعنی روشن دلیل ہے. یبین لنا, وہ ہمارے لیے واضح کر دیں اللہ تعالیٰ, ما ہیا, یہ گائے کیسی ہو یعنی اس کی عمر کتنی ہو. گائے کی ماہیت کے بارے میں سوال نہیں ہو رہا, بلکہ سوال یہ جو پہلا ہے یہ نہیں ہے کہ گائے کیسی ہو, کیونکہ جواب سے پتا چلتا ہے نا کہ سوال کیا تھا. تو انہوں نے کہا گویا کہ اس کی عمر کتنی ہونی چاہیے گائے کی, پہلے تو یہ بتائیں. قال حضرت موسیٰ علیہ السلام بولے, اور انہوں نے کہا انہ یقول, وہ اللہ کی ذات یہ کہتی ہے, انہوں نے یہ وحی کی ہے کہ انہا بقرتن, یہ ایک گائے ہو, لا فاردن, جو بچوں کو جنم نہ دے سکے, یعنی اس کی اتنی عمر ہو گئی ہو کہ بالکل بڑھیا ہو گئی ہے, یہ نہیں ہونی چاہیے. ولا بکر, اور نہ ہی وہ اتنی چھوٹی عمر کی ہو کہ ابھی تک اس کے یہاں کوئی بچہ پیدا نہ ہوا, تو نہ تو اتنی چھوٹی عمر ہونی چاہیے اور نہ بالکل بڑھیا ہونی چاہیے. عوانن, درمیان میں, بین ذالک, اس کے درمیان ہونی چاہیے. یا عوانن بین ذالک کا جو الفاظ ہیں یہ اصل میں جو پیچھے بات ہے اسی کی تائید میں ہے, اسی کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ اس کے درمیان ہو. ففعلوا, اور انہوں نے کہا سو کر گزرو, ما تومرون, جس چیز کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے یہ کام کر گزرو, زیادہ کھود کرید میں نہ پڑو. یہ وہ دلیل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تین چیزوں کو نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے. ایک بات یہ کہ آپ نے فرمایا ان قیل وقال, یہ بات فضول بحث کرنا, قیل وقال حجتیں, اس سے اللہ کو نفرت ہوتی. اور دوسری بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ اضاعت المال, پیسے کو فضول میں ضائع کرنا جہاں پہ ضرورت نہیں ہے, خام خواہ پیسے کو ضائع کرنا, خراب کرنا, اللہ کو اس بات سے نفرت ہے. اور تیسری بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ ایسی چیزوں میں دخل دینا جن کی ضرورت نہیں, لغو, بیکار کام. باقی ساری زندگی میں جتنے بھی بیکار کام ہیں ان کو خام خواہ, ایک کام ہے ہی نہیں, ایک چیز ہے نہیں, بات نہیں ہے کوئی, کسی معاملے میں خام خواہ بولنا یا دخل دینا, اس سے منع فرمایا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی یہ کہا کہ ففعلوا ما تؤمرون, جو حکم ملا ہے بس کر گزرو. کوئی سی گائے لے کے ذبح کر دیتے اللہ کی طرف سے قبولیت ہو جاتی, پوری ہو جاتی. اس لیے شریعت کے بہت سے احکامات ایسے ہیں, خام خواہ اس کی کھود کرید اس میں نہیں پڑنا چاہیے, بس جتنی استطاعت ہے اس کے مطابق کر دے, قبولیت اللہ کے ہاں ہے. قالوا ادعوا لنا ربک,
انہوں نے کہا کہ آپ اپنے پروردگار سے مانگیے، یبین لنا، وہ واضح کرے کہ ما لونہا، اس کا رنگ کیسا. اب پہلے تو عمر کی بات تھی، وہ ماہیہ جو تھا وہ عمر کی بات تھی، اور عمر کے بعد اب آ گئے کہ رنگ کیسا. بھئی کسی بھی رنگ کا جانور لے کے ذبح کر دو گے تو اللہ کیا قبول ہو جائے گا. اب اس میں کون سی ایسی بات ہے کہ اس کا رنگ کیسا. ایک دفعہ ایک خاتون آئی، بہت بوڑھی تھی اور بڑے عرصے کا مدت ہوئی اس بات کو، وہ اس کھوج میں تھی، ہم سے کہنے لگی کہ یہ بتاؤ حضرت، یہ جو اصحاب کاف تھے ان کے کتے کا رنگ کیا تھا. ہم نے کبھی، ہم نے تو آج تک نہیں پڑھا اصحاب کاف جن کا تذکرہ آتا ہے. کچھ نوجوان اللہ پہ ایمان کی وجہ سے چلے گئے، تو کہنے لگی اس کے کتے کا رنگ کیا تھا. میں نے کہا ہمیں تو نہیں پتا. پھر ہم نے پوچھا کہ آپ کو اس کی ضرورت کیا پیش آئی، تو انہوں نے کہا اصل میں ان کی نیاز دیتی ہوں اصحاب کاف کی، تو پھر جو گاؤں میں کتا ہو اسے بھی کچھ کھلا دیتی ہوں، تو رنگ کا پتہ چل جاتا تو اس رنگ کے کتے کو ہم کھلاتے. یہ ہیں ایسی حرکتیں کہ انسان اپنا دین برباد کرتا ہے، خام خواہ کی ایسی بات. اور وہ نیاز تو دینا حرام تھا ہی تھا، کتے کا رنگ بھی چاہیے تھا تاکہ حرام بھی پورا ہی حرام. تو انہوں نے دوسری بات کہی کہ اس کا رنگ کیسا ہو. قال انہ یقول، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تعالی شانہ نے یہ وحی فرمائی ہے کہ انہا بقرۃن، یہ ایسی گائے ہوگی صفرا، زرد رنگ کی ہو. صفرا فاقعن، گہرا زرد رنگ ہو، خوب زرد ہو، شوق کھلتا ہوا رنگ جو زرد ہے یہ اس کا ہونا چاہیے. یہ فاقع کا جو لفظ ہے صفرا کے ساتھ اس کی صفت میں واقع ہوا ہے، یعنی ہو تو زرد لیکن فاقع بہت زیادہ زرد ہو. جیسے رنگوں میں کسی رنگ میں شدت پیدا کرنے کے لیے الفاظ استعمال ہوتے ہیں نا، مثلا صف ہیں یلو، برائٹ یلو، اور سرخ رنگ میں شدت پیدا کرنی ہو تو کیا کہیں گے، شاکنگ ریڈ، ڈارک ریڈ، یہ اس طرح کے جملے. تو انہوں نے کہا فاقع لونہا، اس کا رنگ گہرا زرد ہو، تسر ناظرین، اور دیکھنے والوں کو بھاتا ہو، جو لوگ اسے دیکھیں پسند کریں گے. اب لگواتے جاؤ پابندیاں، حق تعالی شانہ کے یہاں کیا کمی ہے، وہاں سے بھی پابندیاں لگتی جائیں گی. یہ وہ چیز بخاری کے آغاز میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی آدمی ولی یشاد دین، جو بھی اس دین سے کشتی لڑنے کی کوشش کرے گا، الا غلبہ دین، اس کو زمین پہ گرا دے گا، پچھاڑ دے. منع کیا ہے اس بات سے کہ دین سے کشتی کرنے کی کوشش نہ کرنا. پہلوانی ہوتی ہے نا کشتی، اس میں لڑتے ہیں نا آپس میں، تو ایک دوسرے کو پچھاڑ دیتا ہے. اس کے متعلق فرمایا ہے کہ دین کے ساتھ ایسے نہ کرنا، بس جو چیز ہے اس پر عمل کرو اور اللہ سے دعا مانگتے رہو قبولیت کی. اتنی کھود کرید میں جب پڑ جاؤ گے تو وہاں سے پابندیاں لگتی رہیں گی، جب پابندیاں لگتی رہیں گی تو تم عاجز آ جاؤ گے. اور دوسری تشریح محدثین نے اس کی ہے کہ بس جتنا ہو سکے اعتدال سے عمل کرتے رہو، حد سے زیادہ اگر تم بڑھاؤ گے تو ادھر سے بھی حد سے زیادہ پابندیاں لگ جائیں گی. جتنا ہو سکے اتنے کرتا رہنا چاہیے. مثلاً ایک آدمی یہ چاہے کہ بالکل نیند ہی نہ کرے، سوئیں ہی نہ اور نماز پڑھا کریں، تو کتنے دن ہو جائے گا، ہفتہ ہو جائے گا شاید، اتنا بھی نہیں تو چار دن ہو جائے گا، تین دن ہو جائے گا، اور پھر فرض نماز بھی ضائع ہو جائے گی اس کی، کیا فائدہ. تو دین کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی کشتی کرنے کی کوشش کرے گا نا، یہ دین اسے پچھاڑ دے گا، یہ دین اس پہ غالب آ جائے گا. طاہر رحمت اللہ علیہ ایک حنفی فقیہ تھے، بہت بڑے فقیہ تھے، صاحب مذہب تھے، اور وہ گزر رہے تھے اپنے ایک شاگرد کے ساتھ، تو ان کا شاگرد ان سے کہتا تھا کہ حضرت یہ جو لوگ ہیں نا نماز نہیں ہوتی ان کی. تو انہوں نے کہا بھئی کیوں نماز نہیں ہوتی؟ تو اس نے کہا ان کا کپڑے پاک نہیں ہوتے، لوگوں کے جو دھوبی کے پاس جاتے ہیں یہ کپڑے ہی پاک نہیں ہوتے.
وہ ایک دن دھوبی گھاٹ کے قریب سے گزرے تو وہ شاگرد بھی ساتھ تھا، اس سے کہا حضرت یہ دیکھ لیں، یہ چھوٹا سا ہوز ہے جس میں یہ کپڑے دھوتے ہیں، یہاں ناپاک کپڑے بھی ہوتے ہیں تو پانی ناپاک ہو جاتا ہے، اس سے دھلنے والے کپڑے بھی ناپاک ہو جاتے ہیں، کسی کی نماز نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا میرے بھی کپڑے یہیں دھلتے ہیں۔ اب وہ چپ ہو گیا، تو اس نے کہا حضرت آپ کی بھی نماز نہیں ہوتی اور آپ کے پیچھے والوں کی بھی نماز نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا رے دھوبی تم کپڑے کہاں دھوتے ہو؟ اس کا حضرت اس ہوز میں دھوتا ہوں۔ ان کا پھر اس ہوز کے علاوہ اس کا چھوٹے ہوز میں، تین چار پانچ ہوز نے بتایا چھوٹے چھوٹے، فرمایا کسی بڑے ہوز میں بھی؟ اس نے کہا حضرت وہ ہوز ہے اس میں بھی کپڑے ڈالتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا الحمدللہ سب کی نماز ہو جاتی ہے، سب کے کپڑے پاک ہو جاتے ہیں۔ اس کا خبردار چوائندہ تم بولو۔ یہ ہے، جتنی پابندیاں لگواتے جاؤ ادھر سے لگتی جائیں گی۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں کہا کہ اللہ کو نفرت ہے اس آدمی سے، اب تو یہ حدیث نہیں رہی، مطلب اس پہ عمل نہیں ہو سکتا، لیکن آپ نے فرمایا اللہ کو نفرت ہے اس آدمی سے کہ ایک چیز جائز تھی اور پھر اس نے سوال کر کر کے اسے حرام کر دی۔ اس حدیث کی تشریح یہ ہے کہ وہ چیز فطرت میں شامل تھی اور اس نے اپنے لیے حرام کر دیا، یہ نہیں ہے کہ امت کے لیے حرام ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو احکامات امت کے لیے، اس میں بڑی مصلحتیں ہوتی ہیں، لیکن اس آدمی نے اپنے لیے اس چیز کو ناجائز کر لیا، یہ نہ کرے۔ اب رنگ بھی جب پتا چل گیا، اور اللہ نے فرمایا کہ رنگ ایسا ہو کہ تسر الناظرین، دیکھنے والوں کو بھلا محسوس ہو، دیکھنے والوں کو خوشگوار محسوس ہو، دوسروں کی رعایت کرنا، اس سے مسئلہ نکلتا ہے کہ آدمی بہت سے کام ایسے ہوتے ہیں جنہیں اس وجہ سے تو نہ کرے کہ لوگ اس سے خوش ہوتے ہیں یا ناراض ہوتے ہیں، علیعظب اللہ کوئی خدائی کا درجہ نہ دے، لیکن کچھ کام ایسے بھی ہوتے ہیں کہ انسان دوسروں کی رعایت کرتا ہے، مخاطب کی رعایت کرتا ہے کہ ان لوگوں کو اس سے سہولت ہوگی، لوگوں کو اس سے اطمینان ہوگا، لوگوں کو اس سے خوشی حاصل ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مذاق ہیں، جو مزاح فرمایا ہے، وہ اسی درجے کی چیزیں ہیں کہ لوگ ان سے کھل جاتے تھے، بات کر سکتے تھے۔ تو رعایت مخاطب کی کرنا، سامنے والے کی کرنا، اس سے ثابت ہوتا ہے۔ آپ کو اس کی ایک مثال دیں، حدیث میں آیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے مسلمان بھائی سے خوشی سے ملنا یہ بھی نیکی ہے۔ بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ صحابہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صدقہ کرتے ہیں وہ جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے، تو ہم تو محروم رہ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھا تم یہ بھی نیکی کر سکتے ہو، یہ بھی صدقہ ہے، یہ بھی صدقہ ہے، اور تم اپنے بھائی کو اچھا ایک مسئلہ دین کا سکھا دو، یہ بھی صدقہ ہے۔ عرض کیا گیا کسی کو اتنا علم نہ ہو تو آپ نے فرمایا تم اپنے بھائی سے اچھی طرح خوشی سے ملو، یہ بھی صدقہ ہے، یہ بھی نیکی ہے۔ اس حدیث کے بعد اب دیکھیے کہ کوئی آدمی دوسرے سے ملتا ہے اور اس کے ذہن میں یہ ہے کہ میں اگر ہنسی سے خوشی سے ملوں تو اچھی بات ہے، دوسرا بھی خوش رہے گا۔ یہ تو ہوا حدیث پہ عمل۔ اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جب بھی ملو، ہفتے کے سات دن اور سال کے بارہ مہینے، ایسا چہرہ ہوتا ہے کہ لگتا ہے بہت ہی مظلوم ہے بیچارے، اور سارا ظلم ہو گیا اور پتہ نہیں کیا ہوا ہے۔ وہ عملاً خدا کی ناشکری ہوتی ہے کہ جیسے کوئی آفت آ گئی ہو، جیسے کوئی مصیبت آ گئی ہو۔ گھر میں داخل ہوں، گھر والے دیکھ کے سہم جاتے ہیں، کبھی کبھی درخواست کرتے ہیں کہ کبھی آپ خوشی سے بھی آ جایا کریں، ہنستے ہوئے بھی کبھی دکھائی دیا کریں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جن کو شریعت نے منع کیا ہے کہ ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ آدمی کی ظاہری حالت، ظاہر کی کیفیت ایسی ہو کہ اللہ کے شکر کا غلبہ محسوس ہو، اللہ کے شکر، اللہ کے احسان کی کیفیت آدمی پہ رہے، اور پتہ چلے کہ اطمینان سے ہیں، الحمدللہ خیریت۔ تسر الناظرین، پابندی لگ گئی کہ دیکھنے والوں کو اچھی محسوس ہو۔ چلو قالو دو لنا ربک، انہوں نے کہا اپنے پروردگار سے ایک اور چیز واضح کر لیجئے، یبین لنا ما ہیا، اللہ وضاحت کر دے اس بات کی کہ وہ گائے کیسی ہو۔ یہ جملہ دو مرتبہ آیا ہے، پہلے آیا ہے آیت نمبر 68 کے آغاز میں قالو دو لنا ربک یبین لنا ما ہی، اور یہاں بھی وہی آیا قالو دو لنا ربک یبین لنا ما ہی، آیا نا دونوں جگہ، وہاں بھی یہی الفاظ ہیں، یہاں بھی۔ وہاں عمر مرادی جواب سے پتا چلا نا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہ بالکل بڑھیا اور نہ بالکل ہی کم عمر کی ہو۔ یہاں پہ کیا مراد ہے ماہیا، جواب بتاتا ہے کہ انہوں نے
ماہیت دریافت کی کہ گائے کیسی ہو. ان البقرہ بلا شبہ گائیں جو ہیں تشابہ علینا ہم پر مشتبہ ہو گئی ہیں, ملتی جلتی ہیں سب ایک دوسرے سے, کس کی قربانی کریں کس کو چھوڑ دیں, یہ ساری چیزیں آپس میں مل رہی ہیں, کیا کریں. بہت سے کام دو چیزیں سمجھنی چاہیے, ایسے ہوتے ہیں جو انسان کی اپنی ذات تک ہوتے ہیں, اس میں آدمی احتیاط کرے, تقویٰ ہے بالکل ٹھیک ہے, کوئی نہیں روکتا. اور ایک وہی کام عام لوگوں کے لیے, دوسروں کے لیے قطعاً اس پہ فتویٰ نہ دے, قطعاً لوگوں کو نہ کہے کہ تم بھی اسی پہ عمل کرو, اس لیے کہ وہ تو تقویٰ کی بات ہے, اللہ کے ساتھ تعلق کی بات ہے. ایک آدمی کے لیے ممکن ہے درست ہو, لیکن دوسرے کے لیے تو نہ اس کو کی امپلیمنٹیشن کرے. مثلاً سفید رنگ حدیث میں آیا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھا, سفید رنگ کے کپڑے پہنتے تھے. اب کوئی آدمی دوسروں کو بھی مجبور کرے کہ بالکل سفید ہی رنگ پہنا کرو اور کوئی رنگ نہ پہنو, غلط بات ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کا ایسی شدید احکامات نہیں اسلام نے دیے, اور نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ دوسروں کے لیے ضرور ہے کہ اسے نافذ ہی کیا جائے. اپنا ذاتی تقویٰ کسی انسان کا اللہ کے قرب کا موجب بنتا ہے, لیکن یہی چیز اگر لوگوں کو بتائی جائے اور لوگوں کی زندگی تنگ ہو جائے گی تو وہ شریعت نہیں رہے گی, اللہ سے دوری کا سبب بن جائے گا, کیونکہ اللہ تعالی آخر اپنے بندوں کے ساتھ اس کی مہربانیاں تو ہیں. انہوں نے نیا سوال کیا, انہوں نے کہا ساری چیزیں گائیں جتنی ہیں آپس میں ملتی جلتی ہیں, اور کوئی انا انشاء اللہ لمحتدون, اور انہوں نے کہا اگر اللہ نے چاہا تو لمحتدون, ہم کیا کریں گے, ہدایت پانے والے ہو جائیں گے, اگر ہم صحیح راہ پر چلنے والے ہو جائیں گے. مراد کیا ہے, یعنی اس گائے تک پہنچ جائیں گے, ذبح ہم اسے کر لیں گے. تین باتیں اس میں سمجھنے کی ہیں. ایک تو یہ انشاء اللہ دیکھا ہے کیسے لکھا ہے, ان الگ, شاء الگ اور اللہ الگ, دیکھا نا کیسے لکھا ہے انشاء اللہ. یہ انشاءاللہ کو ایسے ہی لکھنا چاہیے, اردو میں جوڑ کے لکھ دیتے ہیں نا, شین کے ساتھ نون بھی ملا کے لکھ دیتے ہیں, یہ نہیں لکھنا چاہیے, یہ گناہ کی بات ہے. اس کی وجہ لغت کی بحث ہے, وہ چھوڑیے, عربی کی بحث ہے اس کو چھوڑیے, وہ ذرا دقیق ہے. بس اتنا سمجھ لیجئے کہ اس کو اسی طرح لکھنا چاہیے, ان الگ اور شاء الگ اور اللہ الگ لکھنا چاہیے. ہاں, اسے بھی الگ کر کے لکھنا چاہیے, ان شاء اللہ, تین لفظ الگ لیں, ان اگر, شاء چاہا, اللہ اللہ نے, اگر چاہا اللہ نے, یہ تین چیزیں الگ الگ, تین الفاظ الگ الگ ہیں, اس لیے ان کو الگ لکھنا چاہیے. اردو میں بھی جیسے ہوتا ہے نا, اور نون کو شین کے ساتھ نہیں ملا دینا چاہیے. ایک بات تو یہ, لغت کی بحث نہ ہوتی تو ہم کچھ عرض کرتے ہیں, مگر وہ لغوی بحث ہے, اس کو چھوڑی. دوسری بات جو بڑی اچھی لکھی ہے مفسرین نے, وہ کہتے ہیں کہ دیکھو انہوں نے تیسرا سوال کیا اور پھر کہا کہ کیا ہونا چاہیے, اگر اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت پا جائیں گے, یعنی ہم اس گائے تک پہنچ جائیں گے, اسے ذبح کر لیں گے. اچھا آگے پڑھ لیجئے, پھر اس کی بات کرتے ہیں. قال انہ یقول, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ حق تعالی شانہ فرماتے ہیں کہ انہا بقرۃن, یہ ایسی گائے ہو, لا ذلول تسیر الارض, نہ ہی تو اس پہ جوا رکھا گیا ہو. جوا سمجھتے ہیں, ہل رکھتے ہیں نا جوتنے کے لیے, یہ حیدرآبادی ہے, امریکی, اچھا بہرحال. تو کہا لا زلولن تصویر الارض, وہ نہ ہی تو زمین کو زراعت میں استعمال ہوتی ہو. اچھا, اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کا ترجمہ گائے سے کر رہے ہیں تو اس زمانے میں گائے سے یہ کام دیا جاتا ہوگا, لیکن چونکہ بیل سے کام دیا جاتا ہے نا, ہمارے ہاں تو ہم تو گائے دیکھی نہیں کبھی اس کام کے لیے, عام طور پہ بیل سے ہی کام دیا جاتا ہے, اس لیے ان حضرات میں سے بعض نے ترجمہ بقرہ کا بیل سے کر دیا, کہ وہ کہتے ہیں بقرہ جو ہے وہ بظاہر تو مؤنث ہے لفظ, لیکن اس میں جنس کے طور پہ استعمال ہوتا ہے کہ گائے بیل وغیرہ,
ये जैसे ऐसे इसमें जिन्स होती है, इस एतबार से कहा तुसीरुल अर्ज, वो जमीन वो क्या करती हो, जमीन को में हल ना चलाती हो, वला तस्किल हर्स, और ना ही वो क्या खेती पानी का काम करती हो, ना ही उससे उसके जरिए राहत चलता हो कि फसलों को पानी पहुंचे, और ना ही वो खेती और खेती बाड़ी का काम करती हो। ये जो वला में दूसरा आ रहा है, इबारत तो ये थी कि इन्नहु यकूलो इन्नहा बकरतुल ला जलूलुन तुसीरुल अर्द तस्किल हर्स, कि ना वो गाय ऐसी हो जो जमीन में ज़राअत के काम के लिए इस्तेमाल की जाती हो, और ना ही वो पानी का काम करती हो। ये जो वला दूसरा आ रहा है ना, वाओ के बाद लाद जो दूसरा आ रहा है, मुफस्सिरीन कहते हैं ये पहले हुक्म की ताईद के लिए आ रहा है, उसकी नफी के लिए आ रहा है। असल में तो पहले एक मरतबा नफी हो गई, तो दोनों चीजों की नफी, ज़राअत की भी पानी की भी, दोनों एक ही के तहत आ जाती है, उसी के अंडर, लेकिन दोबारा ला रहे हैं उसकी ताकीद के लिए। मुसल्लमतुन, और उन्होंने कहा वो एक जैसी हो, लाशियत फीहा, और उसमें कोई भी दाग ना हो, सर से पांव तक एक ही रंग हो। ढूंढो अब कोई भी पांव उसमें बिल्कुल रंग ना हो। पाबंदियां वे भी आगे से दरखास्त में दे रहे हैं, उधर से भी पाबंदियां लग रही हैं। कालुल आन, बोले और कहने लगे हां अब जेता आप आए हैं बिल हक, सच्चाई के साथ, अब जरा इत्मीनान हुआ, अब वजाहत हुई कि अब आपने बिल्कुल सही बात की है। फजबहुहा, अल्लाह ने फरमाया और उन्होंने जिबा कर दिया उस गाय को, वह माकादू, और वो नहीं थे यफालून, इसको करने वाले फिर भी नहीं थे। इतने अरसे से जो मोहब्बत और खुदा के रूप में जिस गाय को देखा हुआ था, उससे किसी तरह जान छुड़ाना चाहते थे, लेकिन जितने बोलते गए उधर से भी पाबंदियां लग गई। अल्लाह ने आखिर में यह भी कह दिया कि फजबा हुआ, उन्होंने उस गाय को जिबा तो कर दिया, वह माकादू यफालून, और करीब था कि उसे ना करते, अब कोई बहाना जो नहीं रहा आखिर, तो करीब था कि ना करते। जिन कौमों में इबादत होती है किसी चीज की, उनकी चीजों की मोहब्बत ऐसे दिलों में जड़ पकड़ जाती। वो कहते हैं कि हिंदू ने इस्लाम कबूल कर लिया और सर्दी का मौसम था, तो हिंदू नहाते तो बहुत हैं, तो अगले दिन जब पानी डाला तो सर्दी लगी सर पे, सुबह सुबह तो उसका राम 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 राम, तो कोई सुन रहा था, उसने कहा रे लाला जी आप तो मुसलमान हो गए थे, उसने कहा यार रात अल्लाह ताला आए हैं, ये राम तो पिछले 40 बरस से है, निकलते निकलते निकलेगा। तो जो चीजें इबादत में आ जाती है ना, उनकी मोहब्बत बैठ जाती है दिल में, और फिर इंसान उस मोहब्बत से जान छुड़ाए, उसके लिए बड़ी कवी सोहबत दरकार है। बहुत कवी सोहबत का मतलब यह है कि अल्लाह के अच्छे बंदे उनकी मजलिस में जाता रहे और अल्लाह की मोहब्बत उससे पैदा हो, तो अल्लाह की मोहब्बत उन मोहब्बतों को काट देती है। यह है हिकमत कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लोग गए, कल तक इबादत करते थे जिन चीजों की, अगले दिन उठाकर उसे कुएं में फेंक दिया, दूसरी जगह फेंक दिया, क्योंकि आज़रे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह मुबारका का कमाल था कि वो जाने वाले उस अल्लाह की मोहब्बत के रंग में रंगे जाते थे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि कर दिया उन्होंने ज़िबा, मगर वो करने वाले नहीं थे। मुफस्सिरीन ने, नसफी ने एक बात इस मुकाम पे लिखी है बड़ी अच्छी जो समझने की है। नसफी कहते हैं, जुमला छोटा सा उन्होंने लिखा है, उन्होंने लिखा है इस्तकफा शऊम, इहाता करना, घेर लेना किसी काम का, इससे नहुसत होती है। यानी कोई आदमी इस सोच में पड़ जाए कि सारे काम कर लूं और हर काम टॉप क्लास का करूं, तो कहते हैं इसमें नहुसत है, जितना काम आसानी से हो सके कर लेना चाहिए। मसलन एक आदमी यह कहे कि कंप्यूटर उसकी भी सारी फील्ड्स मेरे लिए खुल जाएं, वो भी सब कुछ मैं जानता हूं। दूसरी तरफ स्टॉक एक्सचेंज है, इसमें भी मैं टॉप पे हूं। तीसरी तरफ मस्जिद में जाऊं तो फतवा भी मैं ही दिया करूं, और जब घर आऊं तो घर आके बच्चों को पढ़ाऊं भी मैं पूरा, और शॉपिंग के लिए जाऊं तो एक एक चीज अपनी मर्जी से खरीदूं, हत्ता के आलू प्याज भी खरीदना है तो देखभाल के खरीदूं, सारे जहान के काम अपने जिम्मे ले लिए। ये है अल इस्तकफा उशऊम, के नहुसत पड़ जाती है, इस तरह काम होते नहीं।
سارے کام ایک آدمی نہیں کر سکتا. یہ جو آل راؤنڈر کبھی ہوتے تھے یا کوئی ہوتا ہوگا, وہ اللہ کا کوئی خاص فضل ہے جس میں وغیرہ انسان اتنے کاموں کو, اتنے دروازے اپنے لیے کھول لیتا ہے, ایک بھی کام ڈھنگ سے نہیں کر پاتا. تو ہے چھوٹا سا جملہ لیکن اس کی تشریح میں عرض کر رہے ہیں کہ اس لیے آدمی کوئی دو چار کام جو مناسب ہوں زندگی میں انہیں اپنے ساتھ لگا لے کہ زندگی بھر یہی کام کرنا ہے بس. اب ہر چیز ایسے تھوڑے ہی ہو سکتی. امام بخاری رحمت اللہ علیہ کہتے تھے مجھے ساری زندگی یاد نہیں ہے کہ میں نے کوئی چیز مارکیٹ میں بازار میں جا کے خریدی ہو یا بیچی. تو ان کے شاگردوں نے پوچھا کہ پھر آپ کا گزارا کیسے ہوتا تھا؟ تو انہوں نے کہا میں میرے جو دوست ہوتے تھے میں انہیں پیسے دے دیتا تھا اور کہتا تھا میرے لیے بھی خرید لانا, بازار جا رہے ہو تو بس. وہ کہتے ہیں میں نے کبھی اپنا وقت بازار میں ضائع نہیں کیا کیونکہ مجھے حدیث سے ہی فرصت نہیں تھی. یہ جتنے لوگ ہیں نا بڑے جنہوں نے کام کیا ہے ان کی زندگیوں میں یہ چیز نظر آئے گی کہ ایک کام شروع کر لیا بس اس کے بعد وہ کہیں نہیں گئے. یہ ہدایہ حنفی فقہ کی بڑی مشہور کتاب ہے. صاحب ہدایہ رحمت اللہ علیہ نے اس کتاب کو کوئی 10 سال میں لکھا ہے اور 10 سال انہوں نے یہ اپنے دوستوں سے کہا. انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی کوئی 100 سے زیادہ جلدوں میں. تو انہوں نے کہا لوگوں نے ان سے کہ حضرت یہ تو کوئی نہیں پڑھ سکتا. مصر میں کہتے ہیں ابھی بھی اس کا ایک نسخہ محفوظ ہے. تو انہوں نے کہا نہیں پڑھ سکتے. تو پھر انہوں نے کہا حضرت اس طرح کریں اسے مختصر کریں. تو انہوں نے کہا مختصر کر دیتا ہوں تمہارے لیے, پھر میری کتاب کی لوگ شرح لکھا کریں گے, لیکن یہ اسی وقت ہو سکتی ہے جب تم لوگ یہ طے کر لو کہ مجھ سے کوئی ملے گا نہیں اور مجھ سے کوئی بات نہیں کرے گا. تو 10 سال انہوں نے اس حال میں گزارے کہ وہ اپنے گھر سے آتے تھے مسجد اور کسی کو اجازت نہیں تھی کہ راستے میں سلام بھی کر سکے اور کوئی ان سے ملتا نہیں تھا. وہ اپنے کمرے میں چلے جاتے تھے اور کتابیں دیکھتے رہتے تھے, لکھتے رہتے تھے. 10 سال میں جا کر کہیں یہ کتاب پوری ہوئی. معروف کرخی رحمت اللہ علیہ کا حال یہی تھا. کرخی حنفی فقیہ تھے اور وہ امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ کے درجے کے آدمی ہیں, کچھ چھوٹے سے آدمی نہیں. بس اتنے ہی ہے کہ ابو یوسف رحمت اللہ علیہ قاضی تھے, ان پہ قضاء غالب آ گئی, اور کرخی رحمت اللہ علیہ جو تھے ان پہ زہد تقویٰ اللہ کے ساتھ تعلق غالب آ گیا. کرخی کام کرتے تھے, لکھتے تھے, پڑھتے تھے, خدا کی عبادت کرتے تھے, اور انہوں نے اپنی نوکرانی سے کہہ رکھا تھا کہ کھانا جو ہے وہ تم وقت پہ پکا کے میرے کمرے میں رکھ دیا کرو اور بس برتن لینے نہ آیا کرو, وہ میں خود رکھ دیا کروں گا. کیونکہ کوئی آتا ہے تو کہتے تھے ذہنی توجہ بٹتی ہے اور کام نہیں ہو پاتا. یہ ہے استقصاء جو ہے نا, اس کی نحوست ہو جاتی ہے کہ آدمی کہے سارے ہی کام کر لوں, نہیں ہو سکتے. آدمی چند ایک کام کر سکتا ہے. اس لیے زندگی میں ترجیحاً مرتب کرنے چاہیے کہ مجھے کیا کیا کام کرنا ہے, بس وہ کام کرے, باقی کاموں کو لوگوں کے لیے چھوڑ دے. تو انہوں نے کہا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہیں ذبح کر لیا اور وہ اسے ذبح کرنے والے تھے نہیں. اس قصے کا ایک حصہ تو ہو گیا پورا, اب دوسری بات آگے کو